अब मैं चाहूँगा जी मारूफ कानूनदान जनाब जावेद अब्बासी साहब से, सर आइए अपने कीमती राय का इजहार करें, तालियां जरा होनी चाहिए आपके साथ साथ। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چونکہ مقررین بہت زیادہ ہیں لہٰذا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا صرف ایک دو جملے کہہ کے اجازت چاہوں گا جب بھی زاہد بھائی بلاتے ہیں تو پروگراموں میں میں آتا ہوں وتھ فیملی آتا ہوں اپنے سارے بہن بھائی سارے فیملی لے کے آتا ہوں تو یہ کہ ایک نفرتوں کے دور میں محبت زندہ باد کا نعرہ لگانا بہت بڑی بات ہے جب ایک ٹینشن ہے کچھ ملک کی حالات کچھ مہنگائی ہر طرح کے چیزوں سے ایک عام انسان سفر کر رہا ہے بہت زیادہ مشکلات ہیں اور ٹینشن ہے آج کل لوگوں میں میں محسوس کر رہا ہوں بحیثیت ایک انسان کے لوگوں میں ایک چڑچڑاپن آ گیا ہے وہ پہلے جیسی مسکراہٹ نہیں رہی تو اس کی وجہ غالباً حالات ہیں ہمارے جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں لیکن ان حالات میں کچھ لوگ ہیں جو کہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان مسکراہٹوں کو بحال کیا جائے ان میں ایک نام زاہد عباسی اور ان کی پوری ٹیم کا ہے بہت مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک کی شکریہ جاوید صاحب مسئلہ سماجی رہنما جی شاہد حسین صاحب سے گزارش ہے سر پلیز آئیے اپنے قیمتی الفاظوں سے جناب شاہد حسین صاحب ذرا تالیاں بجا دیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں مبارکباد دوں گا ہمارے آئے ہوئے ہیں مختلف تنظیموں کے سربراہ بھی آئے ہوئے ہیں پھر سب کو خوش آمدید ہے اور آپ سب زاہد بھائی کی ہمت حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں اور ایسے دور کے اندر جس وقت ہر شخص ٹینشن میں رہ رہا ہے اس پہ یہ خوشیاں بانٹنے کے لیے نکلے ہیں ان کے ساتھ تعاون بھی کیا جائے گا اور ان کی رہنمائی بھی کی جائے گا شکریہ شکریہ شاہد صاحب اور جناب چیف ایڈیٹر انداز صحت جناب قمر نیم صاحب سے گزارش ہوں گزارش کرتا ہوں سر آئیے قمر بھائی سے ہمارے پرانے قاسم ہیں السلام علیکم آج آپ لوگوں کو دیکھ کر بڑی خوشی ہو رہی ہے بڑی شارٹ ٹائم کے نوٹس پہ اتنے لوگ آ گئے ہیں اور اس وقت میں جب نفسہ نفسی کے عالم میں اور میں مبارکباد دیتا ہوں زاہد عباسی بھائی کو کہ انہوں نے جب بھی کام کیا ہے ایک انوکھا اور اچھا کام کیا ہے ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ اسی طرح کے کام کرنے کی حوصلہ دے ہمت دے اس دور میں جب سب کے سب پریشان ہیں اور انہوں نے نام بھی رکھا ہے محبت زندہ باد تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے چاہے وہ عورت ہو یا مرد ہو اس کو فالو کریں بڑی خوبصورت بات ہے کہ محبت زندہ باد ہوگی تو آپ کی فیملی بھی خوش ہوگی آپ کا پریوار بھی خوش ہوگا اور میں امید کرتا ہوں یہ چھوٹی سی بات جو میں نے کہا ہے کہ عورتوں کے لیے بھی مردوں کے لیے بھی محبت زندہ باد اور اس کو آپ لوگ سب مل کے کامیاب کریں میری دلی خواہش ہے اور زاہد عباسی صاحب کے لیے میں کیا کہوں میرے پاس لفظوں حالانکہ ہمارا کام لفظوں کی سوداگری ہے میرے پاس لفظ نہیں ہے اللہ تعالیٰ انہیں حوصلہ دے ہمت دے ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں تھینک یو ویری مچ